السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین وبه نستعین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین اما بعد. عن عمر بن سلمى رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا غلام سم اللہ وکل بیمینک وکل مما یلیک. محترم سامعین، پچھلے کئی ہفتوں سے، رمضان سے پہلے بھی یہ ٹاپک چھیڑا گیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیہیویئر، تعامل، برتاؤ دوسروں کے ساتھ کیسا ہے، اور اس میں ایک خاص ٹاپک ہم نے دوسرا لیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیہیویئر بچوں کے ساتھ کیسا تھا. اس میں تقریباً ہم نے چار پارٹ کیے، چار مرتبہ درس ہوا اس پر، اس کا، اور آج پانچواں درس ہے اسی کے متعلق. ہم نے جو پچھلے مرتبہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث پڑھی، اور واقعی کافی اس میں عقیدے کی باتیں تھیں، اس میں سے میں ایک سوال کر کے، پچھلے کئی لوگ بیٹھے ہوں گے درس میں، اس کے بعد اپنی نئی بات کو شروع کرتے ہیں. وہ حدیث میں ایک جملہ یہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا غلام احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجدہ تجاہک، کہ تم اللہ کی حفاظت کرو تو تم اللہ کو پالو گے وہاں پر. تو اللہ کو پانے سے کیا مطلب ہے، کوئی بتا سکتے ہیں؟ میں نے کہا کہ اللہ کی معیت، یعنی اللہ کا ساتھ ملتا ہے. تو معیت کی دو قسمیں میں نے بتائی تھی، معیت اللہ تعالیٰ کا ساتھ ملتا ہے تو دو قسمیں بتائی تھی، کوئی بھائی بتا سکتے ہیں اس میں سے؟ جی نہیں نہیں، اللہ کی معیت ساتھ، بندوں کے ساتھ ہے اللہ کی معیت، تو اس میں دو معیت، دو قسمیں بتایا تھا میں، کوئی بتا سکتے ہیں؟ نہیں، بندوں کے ساتھ ہے اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ بندوں کے ساتھ ہے. جیسے اگزامپل، ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو اس کی دو قسمیں بتایا تھا میں، اللہ تعالیٰ ساتھ ہے بندوں کے. کیسے ساتھ ہے؟ ابھی بیٹھنا کہ نہیں مولوی صاحب درس میں، بتا سکتے کوئی؟ پچھلے ہفتے ہم نے بتایا تھا کہ معیت ایک ہوتی ہے عام، کہ اللہ تعالیٰ ساتھ میں ہے. ساتھ میں مطلب شخصی طور پر نہیں ہے اللہ تعالیٰ، ذاتی طور پر نہیں ہے، بلکہ اللہ کی نالج، اللہ کا علم ساتھ ہے. تو جیسے میں نے، ایک ہوتی ہے عام کہ اللہ سب کے ساتھ ہے، جسے میں نے قرآن مجید کی آیت پڑھی تھی، ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا ہوا رابعہم ولا خمسۃ الا ہوا سادسہم. تم لوگ جب تین ہوتے ہیں تو چوتھا کون ہوتا ہے؟ اللہ. پانچ ہوتے ہیں چھٹا اللہ. ایک بھی ہوتے ہیں، آپ جو سوچتے ہیں، جو تصور کرتے ہیں، دوسرا اللہ ہوتا ہے. آپ کوئی بھی اکیلے میں، تنہائی میں کام کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ دوسرا، مطلب کیا ہے؟ دیکھ رہا ہے، نگرانی، اللہ ساتھ میں ہے. دوسرا ہے کہ اللہ تعالیٰ خاص مومن بندوں کے ساتھ ہے، اس کی مدد ساتھ میں ہے. جیسے میں نے کہا، واللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو خاص اللہ تعالیٰ کی معیت، کہ اللہ تعالیٰ ان کو دنیاوی مصیبتوں سے بھی دور رکھتا ہے، حفاظت کرتا ہے، اور ان کو آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت کے دین کی بھی حفاظت کرتا ہے ان کی. تو یہ ہے معیت ساتھ میں. میں یہ بات اس لیے سوال کو چھیڑا، ایک شبہ اس میں کئی ہمارے مسلمان بھائی، جی، عقیدے کے باب میں یہ ایک شبہ چھیڑتے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں؟ ان کا عقیدہ میں نے بتایا تھا کہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ پر موجود ہے، اللہ تعالیٰ ہر جگہ پر موجود ہے. اب اس میں مثال کہہ دیتے ہیں، دیکھو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے واللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، تو لہٰذا اللہ تعالیٰ ساتھ میں ہے، نعوذ باللہ، باڈی یعنی شخصی طور پر ساتھ میں ہے اللہ تعالیٰ. تو اس کا جواب کیسے دیں گے؟ عقلی طور پر اللہ تعالیٰ صاف صاف کہہ دیا، الرحمن علی العرش استوا، وہ ذاتی طور پر، شخصی طور پر وہاں ہے، مگر اس کا علم، اس کی مدد،
ہر جگہ ہے جی. تو اس کا جواب بھی دے سکتے ہیں. دیکھیے ایک عقلی طور پر, جیسے مثال کے طور پر ایک بھائی دوسرے سے کہہ رہے ہیں کہ آپ جاؤ میں دیکھ لیتا ہوں, اب جاؤ کام ہو جائے گا, بس اب میں ساتھ میں ہوں, آپ جاؤ بس کوئی ٹینشن مت لو. تو اس کا مطلب وہ ساتھ ہی میں جاتے ہیں. ہو سکتا ہے نا ایسا کہتے ہیں کہ آپ جاؤ کچھ نہیں ہوگا میں کر لوں گا, وہ کچھ بھی نہیں ہوئے گا, آپ کو کوئی ٹچ نہیں کرے گا, آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا, میں ساتھ میں ہوں, یہ جملہ بھی کہتے ہیں. نہیں, تو اس کا مطلب وہ ساتھ میں رہتے ہیں ان کے نہیں رہتے, نہیں رہتے, بلکہ ان کا ایک پاور رہتا ہے ساتھ میں, ان کا ایک خوف دوسرے لوگوں پر. تو جب انسان کا معاملہ ایسا ہے تو اللہ رب العزت کا معاملہ کیسا ہوگا, سمجھ رہے ہیں آپ؟ جب انسان کا معاملہ یہ ہے تو اللہ رب العزت کا معاملہ کیسا ہوگا. تو بہرحال اپنے ٹاپک پر اترتے ہیں. ہم نے چھیڑی تھی یہ بات کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے ساتھ جو حسن سلوک میں سے ایک ہی چیز یہ تھی کہ بچوں کو تعلیم بھی دیتے تھے, بچوں کو اچھی اچھی تعلیم بھی دیتی تھی. تو اس میں ہم نے یہ حدیث چھیڑی تھی, بڑی لمبی حدیث, کہ اللہ تبارک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عقیدے کی باتیں سکھا رہے تھے, اور اسی میں سے حضرت عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گھر پر, میرا اکثر بچپن کا حصہ وہیں پر پرورش ہوئی میری, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پر. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب دسترخوان پہ میں بیٹھتا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, تو میرا ہاتھ ادھر ادھر گھومتا تھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ ادب سکھایا, یہ تعلیم دی, یا غلام سم اللہ وکل بیمینک وکل مما یلک, تین چیزیں سکھائی. دیکھو کتنی پیاری چیزیں ہمیں اپنے بچوں کو سکھانی چاہیے. اے غلام, مطلب اے بچے, سم اللہ, بسم اللہ کہو, کھا رہے ہو, کھانے کے لیے بیٹھے ہو, بسم اللہ کہو. وکل بیمینک, دہنے ہاتھ سے کھاؤ, رائٹ ہینڈ سے کھاؤ اپنے. وکل مما یلک, اور وہ چیز کھاؤ جو آپ کے سامنے ہے. ایک ادب سکھایا, دسترخوان پہ ادھر ہے ادھر ہے ادھر ہے, ادھر ہاتھ کھینچ رہے ہیں ادھر ہاتھ کھینچ رہے ہیں, نہیں یہ ادب نہیں, آپ کے پاس آٹومیٹیکل لے آتا ہے, یہ اخلاق کا مظاہرہ ہے جی. ایک آدمی بیٹھے دسترخوان پہ, ادھر ہاتھ ڈال کے ادھر سے کھینچ رہا ہے, ادھر ہاتھ ڈال کے ادھر سے کھینچ رہا ہے, یہ بھی کھا رہا ہے وہ بھی کھا رہا ہے, ٹھیک ہے آتا ہے آپ کے پاس, اچھی بات ہے. تو وہ آدمی کا بیہیویئر سامنے کیا اثر پڑے گا ایک انسان پر جی؟ ایک سائلنٹ بیٹھ کر کے جو اپنے سامنے ہے اس کو کھا رہا ہے, تو اس میں فرق بہت زیادہ ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو یہ تعلیم دیتے تھے. دیکھیں شروع میں کہو کھا رہے ہیں, بسم اللہ کہو, بسم اللہ کہہ رہے ہیں, حدیث میں ہے جو شخص شروعات اپنی بسم اللہ کہے تو اس کھانے میں شیطان شریک نہیں ہوتا. اور دوسری چیز سیدھے ہاتھ سے کھاؤ, لیفٹ ہینڈ سے شیطان کھاتا ہے, سیدھے ہاتھ سے کھاؤ, اپوزٹ شیطان سے مخالف. تو بہرحال معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو تعلیم بھی دیتے تھے, چھوٹی چھوٹی تعلیمات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو سکھایا کرتے تھے. دوسری چیز, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچوں پر بہت رحم کرتے تھے. حضرت اقرا بن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دس بچے تھے ان کو, دس بچے تھے, دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بچے کو اٹھا کر کے چوم رہے ہیں, بوسا دے رہے ہیں, کہا اللہ کے رسول آپ بچوں کو بوسا دے رہے, مجھے دس بچے ہیں کبھی میں نے میرے بچے کو بوسا ہی نہیں دیا. کہا کہ من لا یرحم لا یرحم, جو دوسروں پر رحم نہیں کرتے اس پر رحم نہیں کیا جاتا. تو یہ ایک رحم کا مادہ ہر انسان کے اندر ہونا چاہیے, بچے کو بوسا دینا, بچے سے محبت کرنا, بچے سے شفقت کرنا جی. اپنے بچے ہو تو ان کو دیے, دوسروں کو بچے کو تو نہیں دیے, ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے. یا اپنے بچے ہیں, بچہ آ رہا ہے قریب آ رہا ہے, اس کو دھکے دیے جا رہے ہیں, دور کیے جا رہے ہیں, اپنی مصروفیت ایسے بتا رہے ہیں کہ بچوں کے ساتھ تھوڑا ٹائم اسپینڈ نہیں ہو رہا ہے. کھیلنا چاہیے بچوں کے ساتھ, بچوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا چاہیے, ان کو ساتھ ساتھ میں چھوٹی چھوٹی تعلیمات سکھانا چاہیے کہ اللہ اوپر ہے عرش پر, اللہ کہاں ہے, اللہ اوپر ہے, چھوٹی چھوٹی تعلیمات شروع اگر کھائیں اللہ تعالیٰ کے تعلق سے تعلیمات, کہ پالنے والا اللہ ہے, دینے والا اللہ ہے, سب کچھ کرو گے تو اللہ تعالیٰ دے گا. اور کھیلتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کہتے ہیں راوی حدیث کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچیرے بھائیوں کے ساتھ کھیلتے تھے. کون ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی؟ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے. ایک تو سب کو نام معلوم ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ,
اور کوئی دو نام جو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے, کوئی ایک نام بھی کون بتا سکتا ہے؟ انشاءاللہ اس کے حق میں کتاب جائے گی, بہت پیاری کتاب ہے, توحید باری تعالیٰ سے متعلق شکوک و شبہات, اس کا ازالہ. کون جواب دے سکتے ہیں؟ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چچا, ان کے ایک بیٹے عبداللہ بن عباس, مفسر قرآن, قرآن کی تفسیر بیان کرنے والے. دوسرے اور بھی ہیں دو بیٹے, تو کوئی ایک نام بتا سکتے ہیں ایک اور اس کے علاوہ؟ جی, حضرت علی بن ابی طالب دوسرے چچا کے بیٹے تھے, جعفر رضی اللہ تعالیٰ, نہیں ان کے بیٹے نہیں تھے. عبید اللہ بن عباس, کتاب آ ہی نہیں رہی ہے, ایسے ہی خالی نہیں بھیجنا چاہیے آج اس کو انشاءاللہ. عبید اللہ بن عباس, یہ بھی عباس رضی اللہ تعالیٰ کو عبد سے عبید. تیسرا ایک نام ہے کثیر, کثیر کاف تھا یارا. تین چچیرے بھائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے, چھوٹے چھوٹے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ تینوں کو لائن سے کھڑا دیتے قطار میں, پھر ایک جگہ پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جا کر کے بیٹھتے تھے, کہتے جو سب سے دوڑ کر کے میرے پاس آئے گا اس کے لیے یہ انعام ہے, یہ انعام ہے. تو حدیث میں آتا ہے, راوی حدیث کہتے ہیں تینوں کے تینوں ایسے دوڑ کر بھاگتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ کر کے, کوئی سینے پر جا کے لپٹ لیتا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, کوئی پیٹ پر جا کے پکڑ لیتا پیچھے سے پشت پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پکڑ لیتا, اور کوئی جا کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ گر جاتا تھا بچہ. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھیلتے تھے, یہ شفقت تھی, یہ محبت تھی, یہ رحم تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ چھوٹے بچوں پر شفقت کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے بچوں پر رحم کرتے تھے, اور وہ ان کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھیلتے بھی تھے. ایک اعرابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, بخاری شریف کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بچے کو چوم رہے تھے. کہا کہ آپ بچوں کو چومتے ہیں, ہم تو بچوں کو چومتے ہی نہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب اللہ تعالیٰ آپ کے دل سے رحم نکال لیا ہے تو میں کیا کروں, اللہ تعالیٰ آپ کے دل سے جب رحم نکال لیا ہے تو میں کیا کروں. تو بچوں کو چومنا, بچوں سے محبت کرنا, یہ رحم کی علامت ہے, یہ رحم کی علامت ہے, ان سے رحم کی علامت ہے, رحم کرنا. من لا يرحم لا يرحم, رحم ہم نہیں کریں گے ہم پر رحم نہیں کیا جائے گا. اور ایک پیاری حدیث, حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کبھی جایا کرتے تھے, ایک مرتبہ سخت بیمار ہو گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے ان کے پاس, گئے جا کر کے دیکھا بیمار ہیں, ایسی بیماری میں پڑے ہیں کہ ایک دم معاملہ بہت گڑبڑ ہے, بہت گہری بیماری میں پڑے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا یہ مر گئے؟ پوچھا ایسے بیمار ہو گئے تھے, یہ سوال کیا, کیا یہ انتقال کر چکے؟ کہا کہ نہیں ابھی زندہ ہیں. لوگوں نے چیک کیا, ان کے خاندان کے لوگ سب گھیر لیے تھے, کہا چیک کر کے کہا نہیں نہیں ابھی زندہ ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, آنسو بہ نکلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں سے. پھر جب لوگوں نے پوچھا اللہ کے رسول آپ رو رہے ہیں, کہا کہ یہ آنسوؤں پر کوئی مواخذہ نہیں ہے, یہ فطری چیز ہے, یہ دل اور آنسو پر کوئی مواخذہ نہیں, البتہ مواخذہ ہے تو اس پر ہے, اپنی انگلی کا اشارہ زبان پر اشارہ کرتے ہوئے کہا اس پر ہے, اگر پکڑ ہے مواخذہ ہے تو یہ زبان پر ہے. تو ظاہر سی بات ہے زبان غلطی کرتی ہے, غلطی کرنے پر ابھارتی ہے زبان ہی ہے. تو بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو فطری طور پر, یہ کس سے ہو پائے گا؟ یہ جن کے اندر بچوں کے تعلق سے رحم ہو. تو ہمارے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ان اخلاق کو اپناتے ہوئے بچوں سے رحم ہونا چاہیے, بچوں سے شفقت ہونا چاہیے, اور بچوں کے ساتھ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھیلا کرتے تھے بچوں کے ساتھ. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایسا ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کسی کام کے لیے کہا, تو میرے دل میں ارادہ تھا کہ میں ایک کام کروں, مگر میں جانتے ہوئے منع کیا اللہ کے رسول, کہا کہ میں نہیں کروں گا, مجھے نہیں کرنا ہے یہ کام.
دل میں ارادہ تھا کہ میں ایک کام کروں، بس ایسے ہی کہہ دیا میں نہیں کروں گا کام. بچے ہوتے ہیں کبھی کہتے ہیں، کوئی کام کے لیے کہیں، کوئی چھوٹی بات کہیں، دل میں ارادہ ہے پورا کرنے کا مگر کہتے ہیں کہ نہیں کروں گا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے، پھر کہا کہ چلو اس کام کے لیے. پھر بولتے ہیں وہ نکل گئے، نکلے، نکلے کے بعد بچے گلی میں بچے کھیل رہے تھے. ایک روایت میں بخاری کی کہ میں ان بچوں کا کھیل دیکھتے ہوئے کھڑا ہو گیا، اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ میں بھی ان بچوں کے ساتھ کھیلنا شروع ہو گیا. یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی کام کے لیے کہے، پھر فوری طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے آئے، آ کر کے اس گدی کو پکڑ لیا. اللہ کے رسول حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گدی پر پکڑ لیا. فوری طور پر میں گھوم کر کے دیکھتا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا رہے ہیں، پکڑ لیے بچے کو، مسکرا رہے ہیں. پھر پوچھا کیا کام، جو جس کام کے لیے میں کہا، جاؤ گے یا نہیں جاؤ گے؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں جاؤں گا اس کام کے لیے. پھر وہ اس کام کے لیے نکل گئے. تو دیکھیں شریعت میں اگر آپ دیکھیں گے، بچوں پر جو چھڑی اٹھانا ہے، لکڑی مار جو ہے، یہ بہت کم ذکر ہے. جی اصل اوقات میں نہیں مارتے. ہمارے پاس کیا ہوتا ہے، جن ٹائم پہ مارنا ہے، جن ٹائم پہ مارنا ہے اس وقت لکڑی نہیں اٹھتی. اس وقت کہتے ہیں کہ بچہ ہاتھ سے چھوٹ گیا، ایس ایل سی میں آیا، بچہ نہیں سنبھل رہا، حضرت آپ ہی سنبھال لیجیے. عربی میں ڈالتے ہیں، جی مدرسوں میں ڈالتے ہیں بچوں کو، حضرتوں کے پاس، مولوی صاحبوں کے پاس ڈال کر کے 200 روپیہ فیس رہتی ہے. اب پوری ذمہ داریاں لا کر کے وہاں پر تھوپ دیتے ہیں. دیکھیے بولے سو بات نہیں سنتا، گھر میں کھانا کھاؤ بولے تو نہیں کھاتا، گھر میں ایسا کرو بولے تو نہیں کرتا، آپ اس سمجھو نماز پڑھو بولے تو نہیں پڑھتا. اب فیس 200 روپیہ کی ہے، پورے گھر کے سب کام کا سب کچھ اٹھا کر کے لگا. ہمیں تربیت کرنا چاہیے اپنے بچوں کی، ہمیں تربیت کرنا چاہیے. بچوں کو اس ٹائم پہ نہیں مارنا چاہیے، سمجھانا چاہیے، کیونکہ وہ مکلف جب شریعت سے نہیں ہے تو ہم کیسے مکلف کر سکتے ہیں. چھڑی اٹھانے کا کام نہیں ہونا چاہیے. پہلی بات ان کو پیار سے سمجھانا چاہیے، روکنا چاہیے، جیسے ہو تو پکڑ کے روکے، مارے نا، مارے نا. بچہ جب چھوٹا ہے کرتا ہے تو اس کو کہنا چاہیے، جب نہیں سنتا ایسے ہی پکڑ لینا چاہیے بچے کو. مارنا وارنا یہ سب نہیں ہے. کب حکم ہوا ہے؟ 10 سال کی عمر میں، 10 سال کی عمر میں. ہاں لگاؤ تب لگاؤ، ایک تو تب لگاؤ، ورنہ بچپن میں اتنا مارتے ہیں، پھر بچہ مار کھا کھا کر کے عادی ہو جاتا ہے. پھر جب 10 سال، 11 سال، 12 سال یا 10th میں جب پہنچتا، بچہ 8th میں، 9th میں پہنچتا ہے تو اس وقت بچہ ہاتھ سے چھوٹ گیا، تبھی سے کہنا شروع ہوا تھا بچہ ہاتھ سے چھوٹ گیا. نہیں ہونا چاہیے. یہ جو شریعت جو سکھائی ہے ان چیزوں پر عمل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے کہ تعلیم کا اسٹپ کیسے بچوں کو دینا چاہیے اور کیسے کیسے شروعات ہونی چاہیے. اسی کے ساتھ ایک اور حدیث ہے، اس چیز کو بول کر کے میں ختم کر دوں گا انشاءاللہ، اور اسی حدیث میں ایک سوال بھی کر لوں گا میں آپ کو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں بہت باریکی ہے، غور کرنے کی بات ہے. حدیث پہلے بتا دیتا ہوں میں آپ کو. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ بیان کرتے ہیں کہ میں اپنے گھر کو تاخیر سے پہنچا، شام کا وقت ہو گیا، کیونکہ ان کی والدہ بچپن ہی میں حضرت انس کو لے کر کے آئی، کہا کہ یہ بچہ آپ کی خدمت میں رہے گا اللہ کے رسول، آپ جو بھی خدمت لینا ہے اس بچے سے آپ لیجئے، کوئی حرج نہیں ہے. جی ایسا ہونا چاہیے. علماء دین رہتے ہیں، جو بڑے بڑے مفتیان ہوتے ہیں، جو بڑے بڑے عالم دین ہوتے ہیں، پہلے بھی ہوتا تھا کہ مکمل تربیت سے لے کر کے، تعلیم سے لے کر کے، خدمت سے لے کر کے، یہ آپ کے حوالے ہیں. تو حضرت انس کو پہلے ہی لا کر کے دن بھر رہتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، شام گھر چلایا جائے کرتے تھے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حوالے کر دیا. تو ایک مرتبہ جس ٹائم پر وہ گھر کو جاتے تھے حضرت انس، اس دن تاخیر، کچھ تاخیر سے پہنچے. تو باپ نے پوچھا کہ تاخیر کا سبب کیا ہے، تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی اہم کام کی وجہ سے بھیجے تھے، اس کام کو میں کر کے ختم کر کے آیا تو تاخیر ہو گئی. کہا کہ کیا کام تھا؟ پھر حضرت انس نے کہا نہیں، وہ کام کسی اور سے، یہ راز کی بات ہے، کسی اور سے کہنے کی بات نہیں ہے. تو باپ نے پھر یہ نصیحت کی، جب ایسی بات ہے تو کسی اور کو نہیں بتانا، اس راز کو راز ہی میں رکھنا. اس کے بعد حضرت انس اس حدیث کو اپنے شاگرد ثابت رحمہ اللہ علیہ، تابعی ہیں، ثابت رحمہ اللہ علیہ، ان سے کہا کہ یہ راز اگر مجھے کہنے کی اجازت ہوتی تو میں آپ سے کہتا، ورنہ میں کسی سے نہیں کہتا. لہٰذا میں آپ کو بھی نہیں کہہ رہا ہوں. بخاری شریف کی روایت ہے، بخاری شریف کی روایت ہے، کتاب الاستئذان،
کتاب الاستئذان باب حفظ السر میں امام بخاری اس حدیث کو لائے ہیں. تو اب یہاں پر سوال یہ ہے, پہلی بات کہ بچوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسی تعلیم ایسی تربیت, سوال سے پہلے میں یہ حدیث سمجھا دیتا ہوں. دیکھیے ایسی تربیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا ہے کہ یہ راز راز تک رہنا ہے, کہیں نہیں بتانا ہے. جی اسے ایک بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے استاد اور شاگرد کا بھی کچھ راز ہوتا ہے, راز سے مراد کچھ دینی راز ہے, کچھ دینی راز ہے, تو اس چیز کو شائع نہیں کرنا چاہیے. اور دوسری نصیحت یہ ہے, فائدہ ہے اس حدیث کا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت دیکھیے, جب سکھائے کسی کو نہیں بتانا تو نہیں بتائے, صحابی کتنی پیاری تربیت تھی دیکھیے. جی واقعی کیسی تربیت گزری ہوگی, کسی کو نہیں بتانا ہے سو نہیں بتائے, حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی بعد میں اپنے شاگردوں سے بھی نہیں بتایا. تیسری چیز اب سوال یہ ہے وہ چیز کیا ہوگی. اب دیکھیں اگر شریعت کی بات ہے تو صحابہ اکرام نہیں چھپاتے تھے, شریعت کی بات ہے یہ ہمارے لیے شریعت ہوتی تو چانس ہی نہیں ہے کہ ہمیں نہ بتایا جائے. ایسی ایک اور حدیث ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, کیا ہے حدیث, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو شخص شرک نہیں کرتا وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کے رسول کیا میں یہ بندوں کو دوسروں کو خوشخبری نہ سنا دوں؟ کہا کہ نہیں مت سناؤ, یہ اسی پر بھروسہ کر کے چھوڑ دیں گے, یعنی نمازیں یہ اخلاقیات سب کس پہ بھی ترجیح نہیں دیں گے, بس ہمارے پاس توحید ہے, جیسے ہمارے آج کے اہل حدیث ہیں, ہمارے پاس توحید ہے, ہمیں جنت لکھی گئی ہے پکی بات ہے, ہمیں کوئی بھی عمل کرنا نہیں ہے, یہ بات پہ بیٹھ جائیں گے. فیت تکلو مس, کسی کو بھی خبر مت کرو. مگر صحابی رسول بعد میں بتائے, کیوں بتائے؟ کیونکہ یہ ہمارے لیے شریعت ہے, اللہ کے رسول نے روکا کہ کسی کو نہ بتاؤ, اس وقت کسی کو نہ بتاؤ مگر بعد میں بتائے, یہ راز نہیں تھی, یہ شریعت کی بات تھی, تو صحابی رسول نے بتایا بعد میں. اب یہاں یہ راز شریعت سے تعلق نہیں ہے اس کا, سمجھا رہی بات, یہ راز جو ہے شریعت سے تعلق نہیں, اگر شریعت سے تعلق ہوتا تو صحابی رسول بتا دیتے, تو لہذا کہا کہ راز ہے نہ بتائیں. تو اب ہم کو کیا سمجھنا ہے اس میں, ہم ڈائریکٹ جائیں گے صحابیوں نے کیا تفسیر کی ہے, تابعین نے کیا تفسیر کی ہے, سلف صالحین نے کیا تفسیر کی. تو اس میں حافظ ابن حجر اس کی یہ تشریح بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص میں سے ہے, یعنی کچھ چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص تھیں امت کے لیے خاص نہیں تھیں, تو لہٰذا ہم اس کو ایسے ہی شرح کریں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص تھی, شریعت تو ہمارے لیے نہیں تھی, اس کا یہ جواب رہے گا. تو میرے کیف یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بیہیویئر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا برتاؤ بچوں کے ساتھ کیسا تھا کیسا رہا ہے. بس آج اس پر اسی بات پر ختم کرتے ہیں, اور انشاءاللہ اگلی پیر سے اسی کو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعامل دوسروں کے ساتھ کیا تھا, اس میں انشاءاللہ یا تو غلاموں کے ساتھ یا پھر جو ہے دوسرا کوئی اور چیز انشاءاللہ ذکر کی جائے گی, اعلان بھی کیا جائے گا اگلی پیر سے, انشاءاللہ اس چیز کو شروع کیا جائے گا. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں سن رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے والے کو کہنے سے زیادہ, سننے والوں کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے. اور انشاءاللہ یہ کتابیں اگلے ہفتے لینا ہے, اسی آج جو ہے اسی سے میں سوال کروں گا. ایک چیز میں اضافے کے ساتھ آپ کو بتا دوں, دیکھیے یہ جو دروس ہوتے ہیں, یہ جو دروس ہوتے ہیں کبھی بھی اللہ کے لیے اس کو معمولی نہ سمجھیں, اللہ کے لیے اس کو معمولی نہ سمجھیں. اور میں تعریف بھی نہیں کروں گا, کسی کا بھی عالم کا درس ہو تو اس کے پیچھے کافی محنت ہوتی ہے, ایک ٹاپک ہوتا ہے, کافی تحقیق ہوتی ہے, کافی سرچ ہوتا ہے, پھر آ کر کے یہاں پہ بیٹھتے ہیں, یہ کیمرہ آنا, یہ یہاں پر بیٹھنا, حدیث رسول ہے, کوئی جھوٹی بات کہنے کا معاملہ نہیں ہو سکتا, ورنہ وہاں قیامت کے دن پکڑے جائیں گے, ٹھکانہ جہنم ہے. تو لہٰذا کوشش یہ کریں, حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ علیہ کہتے تھے ان استطعت فکن عالما وان لم تستطع فکن متعلما وان لم تستطع فاحبهما وان لم تستطع فلا تبغضهما. دیکھیے چار آپشن کے چار نصیحت کے, اگر تم کوشش ہو طاقت رکھتے ہو تو عالم بننے کی کوشش کرو. عالم بننے سے مراد ہم کچھ سن لیے فتوے دے رہے ہیں یہ مراد نہیں ہے, ہاں جی گوگل میں سرچ کیے فتویٰ ہے یہاں پر فتوے دے رہے ہیں یہ مراد نہیں ہے,
عالم سے مراد محنت کر کے مدارس میں جیسے پڑھتے ہیں یا پھر علم حاصل کرنے کے جو بھی ذرائع ہیں وہ علم حاصل کر کے عالم بننے کی کوشش کرو پھر سمجھانے والے بنو. وہ علم تستطیع اگر اتنا نہیں ہوتا فکن متعلمن شاگرد بنو, سنو جا کر کے سنو سیکھو جی اس میں کافی فائدہ ہے. وہ علم تستطیع یہ بھی نہیں ہو سکتا فاحبہما تو عالم سے بھی شاگرد سے بھی محبت کرو. مدارس میں استاد بھی ہوتے ہیں بچے بھی ہوتے ہیں محبت رکھو ان دونوں سے. وہ علم تستطیع یہ بھی نہیں ہو سکتا فلا تبغضہما کبھی بھی ان کے تعلق سے عالم اور شاگرد کے تعلق سے بغض مت رکھو. تو یہ کہ ہے کہ کوشش کریں ہم کم سے کم سنیں, صرف ہم سننے کے لیے نہ آئیں. درس ہوتا ہے مولوی صاحب بولتے ہیں اچھا انہوں اچھا بولتے ہیں یہ بہت اچھا بولتے ہیں, ایسا نہیں. نیت ہم جو ہے یہ ارادہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے مانگے رب زدنی علما مانگ کر کے آئیں. ہم جو بول رہے ہیں ہم کو محفوظ ہونا ہے یہ چیزیں, ہم یہ چیز لے کر جائیں ہم دوسروں کو سمجھائیں دوسروں کو بتائیں, یہ نیت ہماری ہونا چاہیے. تب ہم جو ہے شاگرد بن سکتے ہیں, سمجھ رہے ہیں, دعوت کا کام کر سکتے ہیں تبھی ہو سکتا ہے. ورنہ بس سن رہے ہیں درس اچھا دے اچھا اچھا بول رہے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے. سن کے ہم یہاں سے کچھ لے کر جانا, یہاں بیٹھے ہیں یہ فرشتے ہم کو گھیرے ہوئے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مطابق اپنی پروں سے گھیرے ہوئے ہیں, نظر نہیں آتے غیبی بات ہے مگر ہمارا ایمان ہے کہ فرشتے ہمیں گھیرے ہوئے ہیں یہاں پر اپنے پروں سے جی. ہمارا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں اپنے معزز فرشتوں کے پاس کر رہا ہے عرش پر, اس کا یہ بھی ہمارا ایمان ہے. ہم یہاں بیٹھ کر کے میں کہہ رہا ہوں آپ لوگ سن رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کے پاس ہمارا ذکر کر رہا ہے کہ فلاں بندے میری باتیں کر رہے ہیں یہاں پر میری دین کی باتیں کر رہے ہیں جی. اتنی اس کی فضیلتیں بہت زیادہ ہیں. تو کوشش کریں کہ ہم یہاں جب آئیں گے تو سیکھیں گے لے کے جائیں گے یہاں سے دوسروں کو جا کے سمجھائیں گے. بس ایسے ہی درس ہو رہا ہے درس ہو رہا ہے نہیں, کیا ٹاپک ٹاپک یہ ہے تو اس میں کیا باتیں ہیں ہم کو محفوظ ہو جانا چاہیے. اور کوشش کریں قلم یہ ہتھیار ہے یہ ہتھیار ہے اس کو ہاتھ میں پکڑنا سیکھیں. ہو سکے تو بک لے کر کے آئیں ایک چھوٹی ڈائری لے کر کے آئیں نوٹ کر لیں, باتیں ہمیشہ یاد نہیں ہوتی ہیں یعنی کہ ہم کو ہی کہنا پڑتا ہے تو کبھی کبھی اس ڈر سے لا لیتے ہیں کہیں نام نہ چھوٹ جائیں غلط نہ بول دیں اس لیے ہاتھ میں لاتے ہیں. تو کوشش یہ کریں کہ ہم طالب علم بنیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو دین سننے سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.